जी मुझे भी एक सवाल आया इन किताबों में कि हज़रत उमर 27 ज़ुल्हिज्जा को शहीद हुए। ये तारीखें खोल ली जाएं, किताबें खोल ली जाए तो बात फाइनल हो जाएगी। वहाँ लिखा हुआ है कि एक कौल है 27 ज़ुल्हिज्जा को शहीद हुए, लेकिन सही बात यह है कि यकम मुहर्रम अल हराम को हुए। साथ उस लाइन में ये लफ्ज़ इमाम इब्न कसीर ने लिखा। तो जो मुसन्निफ एक कौल लिख के कहते हैं कि ये गलत मशहूर है, आगे लिखते हैं सही है, तो उसके गलत वाले को लोग कहते हैं कि हज़रत उमर 27 को शहीद हुए, सही वाले कौल को नहीं लेते। भाई जो 27 और 26 की बात है, इस दिन जख्म लगा था, शहादत यकम मुहर्रम को। हज़रत उमर खलीफतुल मुस्लिमीन की रोज़े रहलत जो है वो 25 ज़िलहज्जा है, पहली मुहर्रम तो है ही नहीं। भाई मैं मौजूद तहकीक दे रहा हूं, आप ना मानिए मेरी बात, तहकीक कीजिए। कुछ देर के लिए आप मेरी बात नहीं मानिए, मैं तो एक मौजूद तहकीक दे रहा हूं, जाके तहकीक कीजिए। 25 किताबों के हवाले रखता हूं अहले सुन्नत के कि हजरत उमर की रोज़े रहलत 25 ज़िलहज्जा है। मुहर्रम से 5 दिन पहले हजरत उमर का कत्ल हुआ है, फिरोज अबू लुलुल ने कत्ल किया है जी, मजूसी था, उसने कत्ल किया। एक तवील दास्तान है कि आखिर उसकी दुश्मनी क्या थी हजरत उमर से, लेकिन एक तारीख है और हम मजम्मत करते हैं ऐसे कत्ल की। हम अली के चाहने वाले हैं। हजरत इमाम अली ने, मौला अली ने हसनैन को हजरत उस्मान के दिफा में खड़ा किया था। अली को समझने के लिए दिमाग को आली करना पड़ेगा। कुछ लोग कहते हैं कि यकुम मुहर्रम हराम नहीं है तारीख शहादत, तो पहले तो हमने कभी इस तरह सुना नहीं था, तो ये अचानक से क्या इसकी वजह बनी होगी? असल में बुजुर्गों की जो तारीख विलादत व वफात व शहादत होती है ना जी, इसमें इख्तलाफ होता रहता है। ठीक है, इसमें कोई इतनी बड़े मसले वाली बात नहीं है। बुजुर्गों की तारीख, बुजुर्गों की देखें, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मीलाद शरीफ का दिन ही ले लें, 12 का भी जिक्र है, 14 का भी जिक्र है, 8 का भी जिक्र है। लेकिन यहां समझने की बात यह है, जो कहते हैं यकुम नहीं है, वो क्या कहते हैं? वो 24, वो कहते हैं 26 है। मैंने कहा 26 ज़ुल्हज है ना, तो चलो 26 पर ही हजरत उमर का जनाब यौम शहादत मना लो, मनाओ तो सही ना। जैसे हम कहते हैं कि 8 रबीउल अव्वल सही, 12 को मिलाद नहीं करना, तो 8 को करके देख लो जी। और ये बात भी है कि आपको जख्म जब लगा 26 को, शहादत आपकी यकम को हुई। उलमा ने ये लिखा, अगर कोई कौल है भी तो उसको सिर्फ ये पेश करो, ये भी कौल है, ये भी कौल है, ये भी कौल है, ये बयान कर दो। ये तकाजा करना कि उस दिन ना करो तो इस दिन करो, क्यों ना करें भाई? तो ये जुदा है। अल्लाह, मैं ऐसे तहकीक करने वालों से मेरा एक छोटा सा सवाल है, आपने ये तो तहकीक कर ली कि आप कब शहीद हुए, आप कभी ये तहकीक भी लोगों को बताएंगे कि हजरत फारूक आजम रज़ी अल्लाह अन्हु ये दामाद हैदर और बतूल हैं? कभी ये तहकीक भी करके बताओ ना। ये तहकीक तुम क्यों नहीं बताते हो? लोगों की जुबानें और लोगों के कान तरस रहे हैं ये तहकीक तुम्हारे पास सुनने के लिए। ये भी बयान करो, लोगों को पता चले। असल में ये एक तरफ झुकाव होता है लोगों का। इशारा मैंने दे दिया, अल्लाह बस हमें समझने की तौफीक अता फरमाए। और उस दर्स के हवाले से एक क्लैरिफिकेशन आज मैं शुरू नहीं कर दूं कि फिरका वारियत की लानत ने एक और जो गुल खिलाया है वो शहादत उमर के हवाले से। मैंने भी उसमें गलती से यह बयान किया कि सैयदना उमर की शहादत यकम मुहर्रम को हुई, हालांकि यह बात सिर्फ वो सुना के सुननी वाली बात है, पढ़ पढ़ा के सुननी वाली बात नहीं। यह तो चंद खवारिज ने 10 मुहर्रमुल हराम को जो वाकया सही सनद के साथ अहले सुन्नत और अहले तशय्यो दोनों के यहां मिलता है कि वाकया करबला हुआ, उस वाकये को डाइल्यूट करने के लिए कि उसका इंपैक्ट कम पड़े तो यकम मुहर्रम को सैयदना उमर की शहादत का दिन मशहूर कर दिया, हालांकि यह बिल्कुल गलत बात है। और मेरी इस वीडियो के जरिए उसमें रुजू भी हो जाएगा। मैंने इस पर काफी तहकीक करने के बाद इस रिजल्ट पर पहुंचा हूं कि किसी भी अहले सुन्नत के मुहक्किक ने आज तक इन 1400 साल में सैयदना उमर का यौम शहादत यकम मुहर्रम नहीं लिखा, बल्कि जुल्हिज्जा का आखिरी अशरा है और मोस्ट प्रोबेबल उसमें वो 28 या 29 जुल्हिज्जा है, 23 हिजरी, क्योंकि सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बैत हो चुकी थी 29 जुल्हिज्जा तक। एक ज़ईफ रवायत मिली है और वो भी क्लियर नहीं करती, वो सिर्फ ये है कि जब हम सैयदना उमर को दफना रहे थे तो यकम मुहर्रम का चांद निकल आया था, लेकिन यह भी रवायत सही सनद से साबित नहीं है। और ये अगर साबित भी हो जाए तब भी इसमें यकम मुहर्रम शहादत नहीं साबित होती है, दफनाना साबित होता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे भाई, जो आपने सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के
تاریخ شہادت کے حوالے سے اختلاف کا سوال کیا ہے تو بالکل ایسا ہی ہے، بجائے ہے کہ حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یوم شہادت کے حوالے سے مورخین کے اندر بہت سارا اختلاف پایا جاتا ہے۔ اب آپ نے جو سوال کیا ہے کہ حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یوم شہادت کے حوالے سے، تو میں اس حوالے سے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یکم محرم الحرام یوم شہادت سیدنا فاروق اعظم کے حوالے سے یہ انتہائی ضعیف اور انتہا درجے کا کمزور قول ہے۔ یعنی یہ جو حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کو یکم محرم کو بتایا جاتا ہے، تو یہ بالکل یوں سمجھ لیں آپ کہ ضعیف، اشد ترین ضعیف قول ہے، جبکہ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے حوالے سے جو مضبوط روایات ہیں وہ ذی الحجہ کے مہینے کی آخری تواریخ ہیں۔ میں چند حوالے عرض کرتا ہوں۔ چوتھی صدی کے بہت بڑے محدث ہیں علامہ طبری رحمۃ اللہ تعالی علیہ، انہوں نے تاریخ طبری میں لکھا ہے کہ آپ کی شہادت 27 ذی الحجہ کو ہی ہے۔ یہ تیسری صدی کے بزرگ ہیں، طبقات ابن سعد کے اندر عثمان بن محمد اخنسی کی سے مروی انہوں نے روایت ذکر کی ہے کہ حضرت سیدنا عثمان غنی، سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو شہادت ہے وہ 26 ذی الحجہ کو ہی ہے۔ یہ ابن قتیبہ دنیوری، انہوں نے اپنی کتاب المعارف اس میں لکھا ہے کہ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو شہادت ہے وہ 26 ذی الحجہ کو ہے۔ امام ابن اسیر جزری، یہ متوفہ 630 ہجری، انہوں نے مشہور زمانہ حالات صحابہ پر لکھی گئی کتاب اسد الغابہ، اس کے اندر انہوں نے لکھا کہ ذی الحج کا مہینہ ابھی گزرنے بھی نہ پایا تھا کہ آپ شہید ہو گئے۔ یہ نال ہی دوسرا آ رہا ہوں کہ محرم آنے والا وہ پہلی تاریخ سے بھی بالکل فساد کی نیت نال انہوں نے کتاب حضرت عمر رضی اللہ اس میں شہید ہوئے، اس تو حکومت بھی یہ دن مناوے تو ایسے بھی منانا تاکہ شیعہ لوگ امام حسین رضی اللہ کو ذکر شروع کرن تے ڈانگ سوٹا واہ واہ ہوئے، اسی حضرت عمر رضی اللہ کے تر پئیے وہ حضرت حسین تر پئیے نیتاں فتو رہا مسئلہ اگر ہوئے نا علم نہ لبنا وہ ہور ہوندا بد نیت۔ روا ابو بکر بن اسماعیل بن محمد بن سعد انه قال توئن عمر یوم الاربعاء لاربع ليال بقينا من ذي الحجه 23 ودفن يوم الاحد هلال المحرم سنه 24 وكانت خلافه 10 سنين و15 و21 يوم۔ یہ پیان دا بے حضرت عمر رضی اللہ 4 دن باقی سی ذی الحج دے اس مہینے دے تے بدھ دا دن اس دن زخمی کیتا گیا 23 ہجری تے پھر اتوار والے دن محرم دا چند چڑھیا اس دن فوت ہو چکے سی، دفن کیتا گیا تے خلافت آپ دی 10 سال ہوئی ہے، 5 مہینے ہوئے 21 دن۔ وقار عثمان بن محمد الاخنسی هذا وهم، اے پھر اگے لکھا کہ امام عثمان بن محمد اخنسی نے کیا کہ وین مغالطہ تو یوم الاربعاء لعالم بقینا من ذی الحجہ، 4 دن باقی سے ذی الحج دے جو حضرت عمر رضی اللہ فوت ہو گئے، زخمی نہیں ہوئے، فوت ہو گئے۔ وابوجہ عثمان یوم الاثنین للیلۃ باقیۃ من ذی الحجہ، اور ذی الحج دا ایک دن اجے باقی سی تے سوموار دا دن سی جو حضرت عثمان رضی اللہ بیعت ہوگی، بیعت ہوئی محرم تو پہلو اے صفحہ 70 تو پڑھے چوتھی ہے۔ اے دو تے واقعے جڑے سی انہاں دی درستی کرنی تھی کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اب حضرت عمر کے اوپر آتے ہیں، کیا ان کا یوم وفات یوم شہادت یکم محرم ہے؟ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ جب بات ہم دیکھیں گے تو بھائی صحابہ کے حوال پہ یہ 3 ریفرنسز ہیں دنیا اسلام میں سب سے بڑے، جس پر سب جاتے ہیں، سب وہیں سے معلومات لیتے ہیں۔ وہ کون سے ہیں؟ عربی میں طور پر ان میں سے لازمی ہے ٹیکسٹ بک پاکستان کے سارے مدرسوں میں، ہر گروہ کا مدرسہ جو ہے نا سنیوں کا وہ اس کو پڑھتا ہے۔ اسد الغابہ فی معرفت الصحابہ امام ابن اثین کی رحمہ اللہ، یہ اس کا ترجمہ اردو میں بھی اویلیبل ہے، میرے پاس اس کے اردو PDFs بھی موجود ہیں الحمدللہ۔ دوسری الاصابہ فی تمیز الصحابہ امام شیخ علامہ ابن حجر العسقلانی رحمہ اللہ، علم الرجال کے ماہر، ان کی کتاب الاصابہ، تقریباً 9 جلدیں اس میں، ہزاروں صحابہ کے احوال، نام ان کے واقعات۔ تیسری ہے الاستیعاب، سب سے پرانی، حافظ المغرب علامہ ابن عبد البر رحمہ اللہ تعالی، یہ 5th سینچری کی کتاب ہے، سب سے پرانی، تقریباً 23 جلدیں اس کی۔ اس کے میرے پاس صرف PDFs ہیں، پرنٹ میں یہاں لائبریری میں ہمارے پاس نہیں ہے، نہ مسجد کی نہ میرے گھر کی لائبریری میں، مگر یہ موجود ہے کتاب۔
ان پرنٹ ہے. یہ تین ہی بڑے بڑے مرجع ہیں. ہر عالم اور عالم کا بچہ اس کتابوں پہ جائے گا اور وہاں سے ثابت کرے گا. لہٰذا دھوکہ نہیں چلے گا. کوئی آپ کو کہے حضرت عمر کا یوم شہادت یکم محرم ہے نا، اسے کوئی یار مجھے دکھاؤ صحیح سند سے ثابت کرو، کیونکہ میں آپ کو ثبوت ایک دوں گا ان تین میں سے ایک کا، وہ جس کا اردو ترجمہ بھی اویلیبل ہے. امام ابن اسیر اسد الغابہ میں کہتے ہیں، والیوم نمبر 4 عربی میں پیج 70، چوتھی جلد صفحہ نمبر 70، وہ کہتے ہیں کہ یوم الاربعاء بدھ کا حج کے باقی تھے جس دن حضرت عمر زخمی ہوئے، اور یکم محرم کو وہ دفن ہوئے. اس طرح آپ کی خلافت 10 سال 5 مہینے 21 دن. خلافت کا یہ ٹائم تو صحیح ہے، 10 سال 5 مہینے تقریباً 10.5 سال بنتی. لیکن آپ نے کہا قال عثمان ابن محمد الاخنسی ہذا وہم، یہ غلط ہے. ساتھ ہی لکھا ہوا یار، جہاں سے یہ لوگ کاپی کرتے ہیں کیوں؟ ہوتا یہ کہ یکم محرم پہ جب ادھر مجلس پڑھی جا رہی ہوتی ہے، ادھر سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضل آگ تو لگنی، بتائیں آپ ذرا. پھر کام شروع ہو جاتا ہے، ادھر سے وہ گالیاں شروع کر دیتے ہیں بدبخت حضرت عمر پہ کہ ٹھیک ہے تم، اور پھر وہ اپنی عوام کو کہ یہ دیکھو جی یہ بدنیت لوگ ہیں، یہ اہل بیت سے بغض رقم کے دنوں میں بھی یہ جو خود اپنے آپ کو اہل بیت کے خادم کہتے تھے. بتائیں آپ، پھنس جاتے ہیں نا آپ لوگ، پھر اپنا نقصان کرتے ہیں آپ کی ان حرکتوں سے. کوئی سی شیعہ بھائی نے آ کے یہ نہیں کہا کہ یار میرے بھائی ہیں، میں بھی غلو چھوڑتا ہوں اور نیوٹرل لائنز پہ بھائی بھائی بن جائیں، نہیں کرے گا وہ. آپ اس کو فورس کر رہے ہیں ٹرک کو بائے کرے جو ذاکر صاحب بتا رہے ہیں کہ یہ دیکھو بالکل اس طرح. آپ جیسے آپ دیکھیں اور گروہوں میں بھی یہ کام ہوتا ہے. میں مثال نہیں دوں گا پھر وہ کوئی برا نہ مناجے، رہنے دیں. تو آگے وہ کیا کہتے ہیں، توفی عمر، جب عمر فوت ہوئے، 4 ایام بقین من ذی الحجہ، 4 دن ابھی ذی الحجہ میں باقی تھے. وبویع عثمان الاثنین